नादिन, आपका अपना मेज़बान एम ए रहमान न्यूज़ 24 के हवाले से इस वक्त हम मौजूद हैं बड़ी ही सियासी, समाजी, मजहबी और मुहब्बे वतन ताजर रहनुमा के पास SM अख्तर साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, जिनसे हम बात करेंगे 14 अगस्त के हवाले से कि 14 अगस्त पाकिस्तान बना और बहुत सी लाजवाल कुर्बानियाँ देकर पाकिस्तान हासिल किया गया। तो हमारे साथ रहिएगा, SM अख्तर साहब की गुफ्तगू सुनाएंगे हम आपको कि आज 14 अगस्त का दिन मनाया जा रहा है पूरे पाकिस्तान में, पाकिस्तान की अवाम, और आज वो हमें क्या पैगाम देने जा रहे हैं। जी SM अख्तर साहब, क्या हाल है सर? सर खैरियत ठीक है? अच्छा सर, 14 अगस्त की तैयारियां बड़े अरूज पर हैं। अगर मौजूदा पाकिस्तान के हालात को देखा जाए तो ऐसा महसूस होता है जैसे हम गुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो आया इस हवाले से आप बतौर सीनियर ताजर रहनुमा आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब्बे करीम के बाबरकत नाम से, जो रहमान है, जो रहीम है, दिलों के हाल खूब जानता है। पाकिस्तान अल्लाह ताला ने हमें एक तोहफ़ा दिया, जो आपने ये फरमा दिया कि हमारे बड़ों ने लाजवाल कुर्बानियाँ दी, इसमें कोई शक ही नहीं है। जी जी। देखें, हमें ये चाहिए एज ए ताजर, मैं ये इसमें गवर्नमेंट के साथ इन्वॉल्व करना चाहता हूँ कि वो साथ अटैच हों। हम अटैच हमेशा ही हैं। बेशक ताजर हमेशा उसका है जो हुकूमत में जिसकी आती है। हम ये हमेशा कहते हैं कि ताजरों को और तमाम पाकिस्तानी अवाम को हुकूमत के साथ मिलके, हुकूमत को अवाम के साथ मिलके ऐसी पॉलिसी बनानी चाहिए जो हमें पाकिस्तान को बेहतर से बेहतर कर सके। काजर ने पाकिस्तान बना दिया, अल्हम्दुलिल्लाह हमें एक तोहफ़ा मिल गया रमज़ान की शक्ल में। बहुत उस 27 रमज़ान की बातें हम करते हैं कि कोई नो डाउट, कोई शक नहीं, बहुत बाबरकत दिन, बहुत बाबरकत रात अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें दे दी, अल्लाह ने पाकिस्तान दे दिया। लेकिन ये भी कहना अच्छा नहीं है, गलत बात है ये बात कहना जी रमज़ान में बनाया पाकिस्तान तो कायम दायम रहेगा, इंशाअल्लाह ये ता क़यामत रहेगा। लेकिन इसके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपना हिस्सा उसमें डालें। ये अच्छी बात नहीं है कि हम यूँ बैठ जाएं, लोग हमसे जैसे जो मुल्क करता जाए हम बर्दाश्त करते जाएं। हमें भी कुछ करना होगा। मैं जब तारीख पे देखता हूँ 1953 से लेकर 1965 तक, रहमान साहब जी जी, ये पाकिस्तान यूँ जा रहा था। फैक्ट्रियाँ बन रही थी, किसी ने अमेरिका के साथ अटैच किया, किसी ने अपने आप को जर्मन के साथ अटैच किया, किसी ने पाकिस्तान में बहुत सी चीज़ों की, आपके स्कूटर, आपके वेस्पा, आपकी गाड़ियाँ, आपकी बैटरियाँ, जी जी, बेशुमार ममालिक की तजारत को काफ़ी फ़रोग आ, बहुत फ़रोग दिया और यहाँ फैक्ट्रियाँ बनी। जी, उसके बाद इंडस्ट्री लगी, बहुत बड़ी इंडस्ट्री लगी। और ये दौर जिसका भी था, लेकिन पाकिस्तान तरक्की पे था, बहुत काम हुआ उस मन में पाकिस्तान जी का। जी जी। उसके बाद ऐसी ब्रेक लगी, आज हम इन्वेस्टर ढूंढते हैं। हमने जिनको पाबंद सलासत कर दिया वही लोग आज दुनिया में जाकर उन्होंने तरक्की की, कामयाबी ली। आज वो दिन हमें फिर चाहिए, ये जज्बा हमारा है, हम हमेशा पाकिस्तान के साथ हैं। मैं एक बात पाकिस्तान के हवाले से ज़रूर कहूँगा, ये सूरज, ये सितारों का जहाँ कोई नहीं देगा, ज़मीन खुद तुमको अमा कोई नहीं देगा। हमने पाकिस्तान की कदर करनी है, ये हम पे फ़र्ज़ है। हमने कुर्बानी दी थी हमारे बड़ों ने, हमने अब देनी है। वो तरीका और होगा, ये तरीका और होगा, लेकिन हमें देनी पड़ेगी। ये सबको चाहिए ये कुर्बानी दे के पाकिस्तान को आगे से आगे अपने लिए, अपने बच्चों के आगे लेके जाएं। वतन ये मिट गया तो तुम भी मिट जाओगे यारो, वतन ये मिट गया तो तुम भी मिट जाओगे यारो। इसको ज़िंदगी समझो, इसको ज़िंदगी मानो। ये चीज़ें आपको करनी पड़ेंगी तो पाकिस्तान आगे से आगे जाएगा इंशाअल्लाह ताला। कि पाकिस्तान से बाहर तुम्हारा कुछ नहीं यारो, पाकिस्तान से बाहर तुम्हारा कुछ नहीं यारो, पाकिस्तान से बाहर हमारा कुछ नहीं यारो। कि पाकिस्तान से बाहर हमारा कुछ नहीं यारो। मोहतरम, जब मैं तारीख का मुतालिया करता हूँ तो ख़ुद को कई बरस पीछे जाके देखता हूँ। मोहतरम, मैं ये देखता हूँ अज़्मो जमी यकीन के तस्वीर, शहीदों के खून से, लहू से लिखी गई तहरीर, कायद की अनथक मेहनत की तस्वीर, लामा इकबाल की ख्वाबों की तबीर। ये तो हो गई
اب ہم نے کیا کیا؟ ہم نے کیا دیا؟ ہم نے کیا پاکستان دیا؟ کو؟ ہم کہتے ہیں جی پاکستان نے ہمیں کیا دیا، ہم نے کیا دیا ہم نے کیا پاکستان دیا؟ کو؟ مان لیا حکومتیں میں بہت اچھی نہیں مل سکیں، ہاں، بٹ عوام نے کیا کیا؟ بہت اب ہم کو مل کے چلنا ہوگا، آگے یارو، بڑھنا ہوگا یارو، یہ بات کو سنبھلنا ہوگا. سنبھلنا، نہیں سنبھالیں گے تو مٹ جائیں گے، ہم مٹ- رہ جائیں گے، پستی میں چلے جائیں گے. ہم مثالیں دیتے ہیں ملیشیا کی، ہم دیتے ہیں جرمنی کی، ہم دیتے ہیں جاپان کی، ہم دیتے ہیں چائنا کی، جی جی، مگر ہمیں بھی ویسا ہونا پڑے گا. جب ویسا ہوں گے تو انشاءاللہ پاکستان کو روک نہیں سکتا کوئی بھی. یہ ہم دعویٰ نہیں کرتے، جنون بات کرتے ہیں کہ جتنے موسم پاکستان کو ملے ہیں کسی ملک کو ملے نہیں، جتنی خوش قسمتی پاکستان کی ہے کسی کے پاس ہے ہی نہیں. مگر کیا کریں، نہ ہمارے لیڈر ہمیں لے کے چلے، نہ ہم چل سکے، نہ ہمیں وہ شعور بیدار ہونے دیا، نہ ہمیں بڑھنے کا موقع دیا. بہت پاکستان کی کامیابی کے دیکھیں، میں نے یہی بات میں کر رہا تھا کہ اب وقت ہے کہ بچوں کو سکل سکھانے کا. ایجوکیشن بہت ضروری ہے، اچھی بات ہے. میں ایک بات کہوں گا کہ بچوں کو وہ سکل سکھائیں جو پاکستان میں بھی کاروبار کرے اور کہیں جائے تو وہاں بھی کرے. دیکھیں آج کا دور ہے موبائل کا، بچوں کو موبائل کی ریپیئرنگ سکھائیں، اس کو سکل کل کو جس شہر میں جس ملک میں بھی گیا تو پاکستان کا نام روشن بھی کرے گا. اس لیے کہ وہاں پر موبائل کی کس کو ضرورت نہیں ہے، ریپیئرنگ کی کہاں ضرورت نہیں ہے. ایسا ای کامرس کا کاروبار اچھا ہو رہا ہے آج کل. بچوں کو وہ ٹریننگ دلائیں یا دیں یا جیسے بھی ہے، تاکہ پیسہ اور ڈالر پاکستان میں ان ہوں. جب ان ہوں گے تو خوشحالی ہوگی. یہ گورنمنٹ سندھ غالباً یہ کام کر رہی ہے، بچوں کو اسکل سکھا رہی ہے ای کامرس کا. یہ بہت اچھی بات ہے. اسی طرح پنجاب، سندھ، بلوچستان، پورے پاکستان میں بلوچستان جہاں جہاں ہو سکے بچوں کو ٹریننگ دلائی جائے. ہمارے بالکل ہال روڈ پہ ہمارے دوست ہیں پنجاب موبائل والے، ان کے پاس بہت بچہ سیکھنے آ رہا ہے، بڑا اچھا وہ کام سکھاتے ہیں. تو بچوں کو سکھائیں، ان کا مستقبل بنائیں، بہت ضروری ہے. اچھا سر، یہ تو 14 اگست کی آزادی کے حوالے سے جناب کے جذبات نظر آئے. بات ہو جائے چیمبر آف کامرس کی. چیمبر آف کامرس میں بہت سے گروپس اپنے ذاتی مفادات کے لیے بنائے جا رہے ہیں، تو آنے والے دن بھی انتخابات کے دن ہے. تو سر اس میں آپ کا جو ہے وہ کون سے گروپ کے ساتھ جو ہے وہ وابستگی رہے گی آنے والے انتخابات میں؟ دیکھیں میں وہ شخص ہوں الحمدللہ کہ اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم و فضل ہے کہ ہم بڑوں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. بہت اعلیٰ. ہمارے جو اشرف بھٹی صاحب ہیں آل پاکستان پریزیڈنٹ انجمن تاجران، ہمارے طارق فروز صاحب ہیں جو انجمن تاجران لاہور کے پریزیڈنٹ ہیں، میں ان کا سینئر وائس پریزیڈنٹ لاہور کا انجمن تاجران کا ہوں. میرے بڑے جہاں کہیں گے ہم اس گروپ کو سپورٹ کریں گے، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں دن رات شانہ بشانہ، جیسے وہ کہیں گے اس گروپ کو سپورٹ کریں گے. میں اس طرح سے کسی گروپ کا نام نہیں لے سکتا، میرے وہ بڑے ہیں جو مجھے کہیں گے ہم وہاں انشاءاللہ ان کو سپورٹ کریں گے. اچھا سر، بطور سینئر تاجر رہنما، تاجروں کے روشن مستقبل، ان کی فلاح و بہبود کے لیے آپ نے بہت سے مرکزی کردار ادا کیے. تو سر آنے والے دنوں میں تاجروں کے روشن مستقبل کو کس نظر سے آپ دیکھتے ہیں؟ میں تو حیران ہوں، حکومت پاکستان جو بھی ہوتا ہے یہ تاجروں کو کیوں نہیں کھلا کام موقع دیتے کہ کمائیں اور ٹیکس دیں، انہیں کمانے کا موقع دیں. ان کی ایسی پالیسی بنائیں 15 20 25 سال کی. مجھے تو تکلیف ہے کہ جو حکومت آتی ہے پالیسی بناتی ہے 3 سال 3.5 مشکل سے 5 عمل سال درآمد نہیں ہوتا. حکومت بنتی ہے، عمل درآمد نہیں ہوتا ہے تو ساتھ ہی حکومت بدل جاتی ہے. خدا کے لیے پاکستان کو اگر لے کے چلنا ہے تو حکومت کو چاہیے کہ تاجروں کو کہیں بھئی جیسے دنیا میں لوگ کام کر کے آگے بڑھے ہیں، ان کو موقع دیں جی، آپ آئیں کاروبار کریں، آپ کو کوئی نہیں پوچھے گا، آپ ٹیکس دیں ہمیں، تاکہ پاکستان امیر سے امیر ترین ہو اور حکومت جو ہمارے تاجر ہیں ان کو خوف کی جو لہر ہے نا وہ بھی ختم ہو جائے. ایک میں پیغام دوں گا 14 اگست کے حوالے سے جی کہ پاکستان اللہ نے ہمیں بہت بڑا تحفہ دیا. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، میں یہ کہوں گا کہ پاکستان کے ہر بچے کو، بڑے کو، ماں کو، بہن کو، بیٹی کو، بزرگوں کو، سب کو مل کے پاکستان کے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے. ہم کریں گے تو روشنی ہوگی. اندھیروں کو برا کہنے سے کچھ نہیں ہوگا، اندھیروں کو برا کہنے سے کچھ نہیں ہوگا. ہر شخص کو اپنے حصے کا دیا جلانا ہوگا اور پاکستان روشن ہوگا. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد. جی ناظرین، یہ تھے ایسے مختار صاحب جن کا کہنا تھا کہ استحکام پاکستان کے لیے ہر ایک پاکستانی شہری کو، چاہے اس میں جوان ہو، بوڑھا ہو، بزرگ ہو اور مائیں بہنیں بیٹیاں،
سب کو استحکام پاکستان کے لیے اپنا مرکزی کردار ادا کرنا ہوگا، تبھی جا کر ہم پاکستان کو استحکام پاکستان بنا سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایم اے رحمان کو نیوز 24 سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔